يا حجاج إلى الحرمين فروح مفروحة، فرقة وارس فهناك إليكم مسرورا. يا حجاج إلى الحرمين فروح مفروحة، فرقة وارس فهناك إليكم مسرورا. دل سے خوشی سے وہ تیاری مل کے حرم میں وہ سب آئی آرسی آ گیا آرام سے لے گیا آیا یا حجاج الى الحرمین فروح مفروحا فرقة وارسی فهناك الیکم مسرورا یا حجاج الى الحرمین فروح مفروحا فرقة وارس فهناك إليكم مسرورا دل سے خوشی سے وہ تیاری مل کے حرم میں وہ سب آئی آرسی آ گیا آرام سے لے گیا